بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے جامعہ اسلامیہ مرکز العلوم سونگڑا کے ایک طالب علم عزیزم حافظ ناظر سلمہ وہ آ رہے ہیں، نعت پاک پیش فرمائیں گے۔ وہ نبیوں میں نبیوں کا سردار اعلیٰ، وہ نبیوں میں نبیوں کا سردار اعلیٰ، بشر مگر دو جہانوں سے بالا، سنا خود کرے ہے خدا تعالی، او جس نے دیا ہے ظلمتوں کو اجالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہ ختم النبی بن کے آیا جہاں میں، وہی ہدیے کل ہے کون مقام، نہیں زمین و زمان میں حقیقت کا نون و ہدایت کا لالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہ امی لقب ہے مگر سب سے عالم، وہی تو میں محبوب رب دو عالم، وہ میری ہدایت نبوت کا خاتم، وہ تنویر گلشن ہے بلبل کا لالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہ فردوس اعلیٰ مگر سب سے اعلیٰ نبی کملی والا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا، میں بات انہی کی بتا نہیں چلا ہوں، منات نبی گنگنا نہیں چلا ہوں، مساجد جہاں کو جتا نہیں چلا ہوں، وہ آلہ ہے اولا جہاں بالا، وہی حسن عالم ہے سب سے نیرا۔
لالا وہی حسن عالم ہے سب سے نیرالا۔